बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जनरल अमजद शैब और आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। पिछले दो एक दिन से एक बहस जारी है। वैसे तो बहुत दफ़ा पहले भी कहा गया, हुकूमत क्लेम करती रही कि जनाब अपोजिशन हमसे एनआरओ मांग रही है, तभी ये मुखालफत ज़्यादा की जाती है। फिर अब शिबली फराज साहब ने भी एनआरओ की बात की और कहा कि जनाब ये वो कागजात हैं जिनकी बुनियाद पे हम कहते हैं कि ये एनआरओ मांग रहे हैं। और वो कागजात ये थे कि नैब ऑर्डिनेंस जब डिस्कस हुआ तो उसमें जो पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन ने जो तरमीमात पेश की कि ये तरामीम होनी चाहिए, वो तरामीम जो थी वो कुछ इस नौयत की थी जहाँ लगता था कि ये अपने केसेस से जान छुड़ाना चाहते हैं। अब बात यह है कि एनआरओ है क्या? नेशनल रिकन्सिलिएटरी नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस इसका नाम था। और ये रिकन्सिलिएशन जो थी, ये जनरल मुशर्रफ ने अपने दौर में बेनज़ीर भुट्टो यानी पीपल्स पार्टी के साथ निगोशिएट की। पीपल्स पार्टी के ऊपर बड़े करप्शन के केसेस थे और उन केसेस को वो ख़त्म करवाना चाहते थे। जनरल मुशर्रफ चाहते थे कि पीपल्स पार्टी आके पॉलिटिक्स में हिस्सा ले, लिहाजा उन्होंने उनको अंदर लाने के लिए उनका ये मुतालबा माना कि वो जनरल मुशर्रफ के साथ तावन करेंगे और जनरल मुशर्रफ को प्रेसिडेंट रहने देंगे और उसके लिए उनके मुकदमात ख़त्म किए जाएं। लिहाजा ये एक ऑर्डिनेंस पास किया गया, नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस। और इसके तहत तमाम वो मुकदमात जो करप्शन के थे, जो और बेकायदगियों के, यहाँ तक कि कत्ल के मुकदमे थे, जराइम थे, वो भी कराची में एमक्यूएम के मसलन थे, वो सारे छोड़ दिए गए। उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ना सिर्फ ये मुल्क के लिए एक इंतहाई नुकसानदेह ऑर्डिनेंस था जो पास किया गया, बल्कि ये शर्मनाक और इखलाक से गिरा हुआ ऑर्डिनेंस था कि किसी भी मुल्क में बजाय इसके कि हुकूमत अपनी रिट इस्टेब्लिश करे और करप्ट लोगों से अपना पैसा वापस मंगवाए, उनको सजाएं दे, जराइम पेशा लोगों को उनके जराइम के बारे में सजा दी जाए, उसकी बजाय आप उनकी माफ़ी कर रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि आपको सदर रहने दिया जाए। तो ये एक इंतहाई गलत काम था जो जनरल मुशर्रफ ने किया और उसका खमियाजा कौम ने भुगता। क्योंकि उसके बाद आपने देखा कि फिर जरदारी साहब सदर बने, फिर वो आपने देखा कि अदारों का क्या हाल हुआ। तो ये एक ऐसा ऑर्डिनेंस था जो कि उस वक्त भी इसको तनकीद इंटरनेशनली भी और नेशनली भी तनकीद की गई, लेकिन बाद में फिर 2009 दिसंबर में उस वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस इफ्तिखार चौधरी, उन्होंने इस पे हेयरिंग करके तो इसको गैर कानूनी करार दिया और ये ख़त्म हो गया ऑर्डिनेंस। अब चीज़ ये है कि जो ऑर्डिनेंस या जो एनआरओ सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक ऑर्डर के तहत ख़त्म किया, वो कैसे हो सकता है कि दोबारा वो उस तरह का ऑर्डिनेंस को इशू कर दे? दूसरी तरफ बात यह है, एक तो यानी कानूनी मसला है कि कानून ने उस चीज़ को हमेशा के लिए दफन कर दिया कि ये एक गैर आइनी, गैर इखलाकी ऑर्डिनेंस था, ऐसी चीज़ दोबारा नहीं होनी चाहिए। लिहाजा कोई भी इस पे दोबारा सोच भी नहीं सकता कि इस तरह का कोई ऑर्डिनेंस दोबारा आएगा। फिर हुकूमत क्यों बार बार कहती रहती है कि जनाब हमसे एनआरओ मांग रहे हैं? जब एनआरओ हो ही नहीं सकता, आप दे नहीं सकते, तो फिर एनआरओ मांगा क्यों जाएगा? दूसरी तरफ आप जिन पे केसेस हैं उनका मसला देखिए, वो एनआरओ क्यों मांगेंगे जबकि उनके पास और बहुत सारे जराए हैं अपने मुकदमात को ख़त्म करने के लिए। इस दौर में जो मुकदमात हैं वो दो दो साल, ढाई ढाई साल से चले, कभी हमने गौर किया है कि इनमें से किसी को सजा क्यों नहीं हो रही? क्या ये मुकदमा जो है इतने मुश्किल थे कि इनकी तहकीकात नहीं हो सकती? नैब क्यों उसमें सोया हुआ है? या नैब अगर काम कर रहे हैं तो अदालतें क्यों उसमें चुप हैं? बात यह है कि करप्ट माफिया, वो इतना ज्यादा पैसा उन्होंने इकट्ठा किया हुआ है कि उनके लिए कोई मसला नहीं है कि अगर वो सिस्टम को खरीदना चाहें तो अपने लूटी हुई दौलत में से 8-10% इस काम पे लगा दें तो सारा सिस्टम आपका ताबे हो जाएगा। ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसी तरह अगर गवाहान को आप लेना चाहें तो गवाह भी आपका ताबे हो जाएगा, उसकी भी जेब में कुछ चला जाएगा। फिर अगर गवाह को ये भी अंदाजा हो कि ये पॉलिटिशियन है, कल को फिर हुकूमत में आ सकते हैं तो मुझे जरूरत पड़ेगी या मेरे लिए मसला ना पैदा हो जाए, तो वो फिर आपका ताबे होगा। इसके साथ साथ अगर आप देखें कि वकला हैं, अगर नैब के वकील को देखें कि जैसे वो प्रोसिक्यूशन जाके करता है
وہ تو کسی بات کا جواب ہی نہیں دیتا. نیب کی پروسیکیوشن بالکل یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ وکیل جو ہے وہ ملزم کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. وہ خاموش، تو اس کی بھی جیب میں پیسہ ڈالا جا سکتا ہے کہ اس کی خاموش رہنے کی قیمت ادا کر دی جائے. یہ سارا سسٹم جو اس وقت چل رہا ہے وہ بنیادی طور پہ ایک کرپٹ آدمی کی مدد کے لیے چل رہا ہے، اس کو بچانے کے لیے کام کر رہا ہے. لہٰذا یہ اس کو جس کا این آر او کا جس کے اوپر الزام ہے وہ این آر او کیوں مانگے جب سسٹم اس کو پوری طرح آزاد کر رہا ہے. سسٹم اس کو یہ فیسلٹی دیتا ہے کہ وہ اپنا پیسہ بھی بچا لے، 90% پیسہ بھی بچا لے، اپنی سیاست بھی بچا لے، یہاں سے بری ہو کے چھوٹ کے تو بعد میں آپ کے سر پہ ناچے، آپ کو روز یہ تانا دے کہ جناب میں نے تو عدالتوں کے ذریعے میں چھوٹ کے آیا ہوں، میرا آپ نے میرے خلاف کیا کر لیا؟ کوئی ہے میرے خلاف ثبوت؟ آپ تو ثبوت ہی کوئی نہیں لا سکے. اس کی مثال، بہت بڑی مثال یہ ہے کہ زرداری صاحب کے اوپر الزام تھا کانٹیکٹر کیس کا. $60 ملین سوئس بینک میں پڑے ہوئے تھے جو کہ عدالت کے حکم پہ ریلیز ہونے تھے. جنرل مشرف نے ایک اور غلط کام کیا جو کہ یہ کیس صرف محترمہ کو خوش کرنے کے لیے، ان کے ساتھ ایگریمنٹ طے کرنے کے لیے جنرل مشرف نے وہ کیس واپس لے لیا، جبکہ $60 ملین اس حکومت کے، اس ملک کے، اس غریب ملک کے $60 ملین وہ سوئس بینک میں پڑے ہوئے تھے. اب جنرل مشرف سے کوئی پوچھتا کہ جناب اگر یہ $60 ملین آپ کی جیب سے گئے تھے تو آپ کا حق، آپ جس کو جی چاہے معاف کر دیں، لیکن اگر گورنمنٹ آف پاکستان کا پیسہ ہے، پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں اس کو معاف کرنے والے؟ لیکن دیکھیے کہ وہ اس کا کیس وڈرا کر لیے. پھر جنرل چیف جسٹس افتخار چودھری نے بڑی کوشش کی کہ یہ کیس ری انسٹال ہو، لیکن زرداری صاحب صدر تھے اور وزرائے اعظم، ان کو اپنی وزارت عظمیٰ چاہیے تھی، زرداری صاحب کی وفاداری چاہیے تھی. یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ قوم کا سوچتے اور قوم کا $60 ملین واپس لانے کی کوشش کرتے؟ یوسف اللہ گیلانی کو ہاتھ دھونے پڑے اپنی وزارت عظمیٰ سے، لیکن انہوں نے خط نہیں لکھا اس کیس کو دوبارہ چلانے کے لیے. سوئٹزرلینڈ کو جو خط جانا چاہیے تھا، جو سپریم کورٹ حکم دے رہا تھا، سپریم کورٹ کے حکم کی حکم عدولی تمام اس کے بعد راجہ پرویز اشرف آئے، انہوں نے بھی کی اور یہ کیس نہیں چل سکا. اب ختم کیسے ہوا یہ کیس؟ آج آپ زرداری صاحب سے یا پیپلز پارٹی سے پوچھیں تو وہ آپ کو یہ جواب دیں گے کہ جناب کوئی ثبوت نہیں نکلا، ہم تو بری ہوئے اس لیے کہ ہمارے اوپر جھوٹا الزام تھا، ہمارے اوپر تو سیاسی دشمنی کی وجہ سے ہوا. لیکن حقائق کیا ہے؟ سوئس عدالت میں جہاں کیس تھا اس کے سارے ڈاکومنٹس واجد شمس الحسن نامی آدمی وہ چرا کے لے کے گیا وہاں سے، اور یہ ہمارا سفیر تھا. ہمارے سفیر غدار اعظم حسین حقانی واشنگٹن میں رکھا گیا اس لیے کہ وہ آپ کی خدمت کر سکے، اور یہ شخص جو تھا اس کو لندن میں واجد شمس الحسن کو سفیر بنایا گیا جو وہاں سے ان کے مفادات دیکھ رہا تھا. اور ان مفادات میں سب سے اہم چیز تھی کہ سوئس بینک میں، سوئس عدالتوں میں جو کیس تھا اس کی ڈاکومنٹس ساری وہ وہاں سے چرا کے لے گئے. اس کی ساری ویڈیوز پبلک میں آتی رہی. اب ڈاکومنٹس اس نے خدا جانے کہاں، کسی سمندر میں پھینکی، کہاں پھینکی، لیکن جب یہاں پہ مقدمہ چلا تو نیب نے فوٹو کاپیاں لگا کے جمع کرائے وہ کاغذات. نیب نے کوشش نہیں کی کہ اس کے اوریجنل ڈاکومنٹس ڈھونڈی جائیں، لائی جائیں، یا اس کا سپریم کورٹ میں جا کے تو اس کے لیے ویور لیا جائے. فوٹو کاپی رکھی اور عدالت نے اس بنیاد پہ کیس ختم کر دیا کہ جناب ہمیں فوٹو کاپیز قابل قبول نہیں ہے، اوریجنل لے کے ہیں. تو اوریجنل تو واجد شمس الحسن کے پاس تھے. دوسرا ریفرنس 1 مہینے کے بعد گیا، اس میں پھر نیب نے فوٹو کاپی لگا کے بھیجی. پھر عدالت نے کہا کہ جناب اوریجنل کاپیز کہاں ہیں؟ عدالت پھر اوریجنل کاپیز نہیں ملی اور عدالت نے وہ کیس بھی بری کر دیا. 2 ریفرنسز اسی طرح ختم ہوئے عدالت اور نیب کے نیکسس سے، اور $60 ملین وہ ان حضرت کی اپنی جیب میں چلا گیا. یہ ہے وہ آپ کی اکاؤنٹیبلٹی. اور جہاں یہ حال ہو وہاں کسی کا دماغ خراب ہے کہ وہ آپ سے NRO مانگتا رہے، جب ہر چیز اس کے اپنے ہاتھ میں ہے، جب وہ نیب کو بھی خود چلا سکتا ہے، جب وہ عدالتیں بھی اپنے ہاتھ سے جس طرح چاہے ان سے کام کروا سکتا ہے، تو پھر اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ آپ سے NRO مانگے. ہاں البتہ جو انہوں نے امینڈمنٹس دی تھی کہ جناب نیب آرڈیننس میں یہ امینڈمنٹس کر دی جائیں، انتہائی شرمناک. وہ دیکھ کے پڑھ کے دکھ ہوتا ہے کہ یہ ہماری قوم، یہ لیڈرز ہیں جو کرپشن کو اس طرح جائز کرنا چاہتے ہیں.
اس میں یہ لکھا تھا کہ اگر 1 بلین روپے کی 1 ارب روپے کی کرپشن کی ہے تو اس کا کوئی حق نہیں نیب کو، وہ نیب کو پوچھنا ہی نہیں چاہیے، اور اگر 5 سال ہو گئے ہیں ہمیں کرپشن کیے ہوئے اور نیب نے اس کو نہیں پوچھا تو 5 سال پرانا کیس نیب کو نہیں کھولنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ وہ تمام اس طرح کی چیزیں ہیں کہ جناب جو کرپشن ہم نے کر لی، اب اس کے بعد اس کا ذکر نہیں ہونا چاہیے، آپ ہمیں چھوڑ دیں۔ تو اس لیے وہ اس کو این آر او کہہ رہے ہیں، لیکن یہ این آر او نہیں، یہ صرف یہ تھا کہ اپنی کرپشن کو ایک قانونی تحفظ دے دیا جائے، جو غالباً حکومت نہیں مانی اور وہ نہیں ہو سکا، لیکن اس کے علاوہ یہ این آر او کی رٹ لگانا یہ زیادتی ہے۔ این آر او نہ کوئی مانگ رہا ہے، نہ کسی کو ضرورت ہے، سسٹم موجود ہے جس کو وہ استعمال کر رہے ہیں، ججز خدمت میں ہیں، آپ نے دیکھا ارشد ملک کا کام دیکھا آپ نے، اسی طرح عدالتیں، گواہ، آپ کا نیب، ہر چیز آپ کے لیے موجود ہے آپ کی خدمت کے لیے، تو آپ کو این آر او کی ضرورت ہی نہیں ہے، لہٰذا اس کا چرچا میرا خیال ہے اس ملک میں مزید نہیں ہونا چاہیے، اور جس طرح بھی ہے عوام بھگتتے رہیں، لوگ پیسہ کھاتے رہیں، یہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے۔ خدا حافظ۔